नमरूद बाबिल का बादशाह था। उलमा के मुताबिक जिन 4 बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, नमरूद उनमें से एक है। नमरूद मुसलसल 400 साल तक बादशाह रहा। उसने सरकशी, जुल्म और तकब्बुर का रास्ता इख्तियार किया और आखिरत की बजाय दुनिया का हसूल पेश नज़र रखा। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत की दावत दी तो उसने जहालत और गुमराही की वजह से खालिक का इनकार कर दिया। चुनाचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे बहस की, लेकिन वो मरदूद खुदाई का दावा करने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान मुनाजरा उस दिन हुआ जिस दिन वो आग से निकले। उससे पहले उनका आमना सामना नहीं हुआ था। जिस दिन वो इकट्ठे हुए उस दिन ये मुनाजरा वाक़े हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब ज़िंदा करता है और मारता है। उसने कहा, मैं भी ज़िंदा करता और मारता हूँ। अपनी बात को साबित करने के लिए उस जाहिल नमरूद ने 2 कैदी मंगा कर बेकसूर को मार डाला और कसूरवार को छोड़ दिया और कहा कि देखा, मैं जिसको चाहूँ मारता हूँ, जिसे चाहूँ नहीं मारता। इस तरह सबको फरेब देने की कोशिश की कि उसने एक को मौत दे दी और दूसरे को ज़िंदगी बख्श दी है। उसका यह अमल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दलील का जवाब नहीं था और ना ही उसका मौजू मुनाजरा से कोई ताल्लुक़ था, बल्कि ये एक बेकार बात थी जिससे ज़ाहिर हुआ कि उसके पास कोई दलील न थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दलील पेश फरमाई थी वो ये थी कि जानदारों का जीना मरना आम मुशाहिदे की चीज़ है, क्योंकि ये वाक़यात खुद ब खुद पेश नहीं आ सकते। लिहाजा ज़रूर कोई ऐसी ज़ात मौजूद है जिसकी मशीयत के बग़ैर उन अशिया का वजूद में आना मुहाल है। लाज़मी है कि उन वाक़यात का कोई फ़ाइल हो जिसने उन्हें पैदा किया, उन्हें अपने अपने निज़ाम का पाबंद किया जो सितारों, हवाओं, बादलों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है और बारिश बरसाता है। उन जानदारों को पैदा करता है जो हमें नज़र आते हैं और फिर उनको मौत से हमकिनार करता है। उसी दलील पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो पैदा करता है और मारता है। लेकिन उस जाहिल बादशाह ने जो कहा कि मैं भी ज़िंदा कर सकता हूँ और मार सकता हूँ, अगर उसका मतलब ये है कि ये नज़र आने वाले काम उसके कंट्रोल में हैं, तो ये सरासर ज़िद और हट दर्मी का इजहार है। और अगर उससे मुराद कैदियों का वाक़या है तो उसका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पेश करदा दलील से कोई ताल्लुक़ ही नहीं। बस वो दलील के मुकाबिल दलील पेश ना कर सका। चूँकि बहस में नमरूद की शिकस्त का ये पहलू ऐसा है जो कि हाज़रीन या दूसरे लोगों में से बहुत से अफराद की समझ में आने वाला नहीं था, इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक और दलील पेश कर दी और उसे सब के सामने लाजवाब होना पड़ा। अरशाद बारी ताला है कि इब्राहीम ने कहा कि अल्लाह तो वो है जो सूरज को मशरक़ से निकालता है, लिहाजा तू उसे मगरब से निकाल दे। यानी ये सूरज रोज़ाना मशरक़ से निकलता है जिसे इसको पैदा करने वाले और चलाने वाले ने मुकर्रर कर रखा है। अगर तू ही ज़िंदगी और मौत का मालिक है जैसा कि तेरा दावा है,
کہ تو زندہ کرتا اور موت دیتا ہے، تو اس کو مغرب سے لے آ، کیونکہ جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت کا اختیار ہو وہ جو چاہے کر سکتا ہے، اسے نہ منع کیا جا سکتا ہے اور نہ مغلب کیا جا سکتا ہے، بلکہ وہ ہر چیز پر غالب ہوتا ہے اور ہر چیز اس کے حکم کی پابند ہوتی ہے۔ اگر تیرا دعویٰ سچا ہے تو یہ کام کر، ورنہ ثابت ہو جائے گا کہ تیرا دعویٰ غلط ہے اور یہی حقیقت ہے، اور ہر شخص جانتا ہے کہ تو یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو اس قدر عاجز ہے کہ ایک مچھر بھی پیدا نہیں کر سکتا۔ اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کا جاہل اور عاجز ہونا واضح فرما دیا، لہٰذا اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا اور اس کا منہ بند ہو گیا۔ اس لیے اللہ پاک نے فرمایا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ کافر ششدر رہ گیا اور اللہ انصافوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ نمرود نے اشیاء خوردنی کا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھا تھا، لوگ غلہ لینے کے لیے اس کے پاس جاتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوسروں کے ساتھ غلہ لینے گئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ آپ خالی ہاتھ لوٹے اور گھر کے قریب پہنچے تو دونوں بورے مٹی سے بھر لیے اور سوچا کہ جب میں گھر پہنچوں گا تو گھر والے مطمئن ہو جائیں گے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے بورے اتارے اور خود سو گئے۔ آپ کی زوجی محترمہ حضرت سارہ اٹھ کر بوروں کے پاس گئیں تو دیکھا کہ وہ عمدہ غلے سے بھرے ہوئے ہی ہیں۔ انہوں نے کھانا تیار کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیدار ہوئے تو دیکھا کہ کھانا تیار ہے۔ انہوں نے پوچھا، یہ کھانا کہاں سے آیا؟ تو زوجہ محترمہ نے فرمایا کہ جو آپ لائے تھے اسی سے تیار کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ اللہ پاک نے معجزانہ طور پر عطا فرمایا ہے۔ نمرود مردود ہر بار توحید کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتا رہا۔ بالآخر بولا، تو اپنے لشکر جمع کر لے، میں اپنے لشکر جمع کرتا ہوں تاکہ تیرے خدا کے ساتھ میرا مقابلہ ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے مردود، تو اپنا لشکر جمع کر، میرا خدا کن فیکن میں جمع کر دے گا۔ تب وہ مردود مشرق و مغرب کی فوج کو جمع کرنے میں لگ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آخری بار بھی اس کو ہدایت کی دعوت دی، لیکن اس مردود نے کہا کہ مجھے تیرے خدا کی کچھ حاجت نہیں۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے مالک، یہ ملعون نافرمان تیرے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتا ہے، اس کو ہلاک کر۔ تیری مخلوق میں مچھر دانہ اور ضعیف ہے اور کئی جانوروں کی خوراک بنتا ہے۔ میں تیری رحمت سے اس مچھر کو مانگتا ہوں کہ وہ اس مردود کا خاتمہ کرے۔ بس ان کی دعا قبول ہوئی۔ نمرود نے اپنی فوج کو میدان میں اکٹھا کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اگر تیرا خدا چاہے تو زمین کی حکومت ہم سے چھین لے، مگر اس سے پہلے میری فوج کا مقابلہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا کہ مردود، دیکھ میرے خدا کی فوج آ گئی ہے کہ ابر سیاہ ہوا پر کچھ چلا آتا ہے۔ یہ دیکھ کر لشکر میں ہلچل مچ گئی، مچھروں کا شور پھیل گیا اور اس مردود کا سارا جوش و خروش جاتا رہا۔ یوں اللہ پاک نے اس لشکر پر مچھر مسلط کر دیے۔ انہوں نے ان کا گوشت اس طرح کھا لیا کہ
کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ ایک مچھر نمرود کی ناک میں گھس گیا اور دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ مردود اس عذاب میں گرفتار ہوا کہ جس کا چارہ کچھ نہ ہو سکا۔ وہ ہر کسی سے سر پر لکڑی یا ہتھوڑا مرواتا، جس سے مچھر کچھ پل دم لیتا اور اس کو چین آتا۔ شب و روز اس کے سر پر سونٹے کھاتے ہوئے گزرنے لگے، حتیٰ کہ اللہ پاک کے حکم سے وہ مردود کفر کی حالت میں ہلاک ہو گیا۔